नबी की 4 बेटियां थी, सर पे कुरान रखे, सहने बैतुल्लाह में आए। मुझे बताओ, नबी की 4 बेटियां, हम मानने के लिए तैयार, हम बड़े आला ज़र्फ लोग हैं, हम लड़ाई झगड़े के लिए तैयार नहीं। चलो मेरे साथ इल्मी बहस करो, बताओ अगर नबी की 4 बेटियां हैं, जब नबी की शादी हुई उस वक्त नबी की उम्र मुबारक कितनी थी? बेशक आप दाद ना दीजिएगा, आप मेरा पहला चांस था, आपने मेरी सोच से बढ़ के सुना। अब बेशक चुप रहिएगा, लेकिन गुफ्तगू समझिएगा जरूर। जब नबी की शादी हुई उस वक्त मौलवी से पूछो उम्र मुबारक कितनी थी? शिया सुन्नी तमाम ने लिखा 25 साल की उम्र में नबी की शादी। उस वक्त सने मुबारक, उम्र मुबारक हमारे और आपके रसूल की 25 साल थी। अब जिन्होंने 4 बेटियां लिखी, उन्होंने कहा कि नबी बने थे 40 साल के बाद। फंस गया मौलवी, फंस गया मौलवी, बड़ा बुरा फंस गया। लिखा भी खुद, मर भी तो खुद गया। 25 साल की उम्र में शादी, 29 साल की उम्र तक नबी के यहां कोई औलाद नहीं हुई। ये शियों ने भी लिखा, सुन्नी सीरत नगारों ने भी लिखा। पहला बेटा हुआ शादी के 4 साल बाद, उम्र मुबारक थी 29 साल। बेटे का नाम था कासिम, जिसकी वजह से मशहूर हुए अबुल कासिम। एक एक लफ्ज जहां पे आपको समझना है मुझे रोक लीजिएगा, मैं फिर वापस आऊंगा, समझिएगा जरूर। 25 साल की उम्र में शादी, हम भी कायल। 29 साल की उम्र में बेटा, हम भी कायल। अब जिसने लिखी 4 बेटियां, अब उसने लिखा कि ऐलाने नबुव्वत से इब्ने खल्दून से शिबली नुमानी से लेकर डॉक्टर तारुल कादरी तक सबने लिखा, ऐलाने नबुव्वत से 5 साल पहले माज़ल्ला सुम्मा माज़ल्ला, नकल कुफर न बशर, नबी ने अपनी 3 बेटियों का अक्द 3 मुशरिकों से किया था। ये अब सुन्नी तारीख है। उतबा, उतैबा और अम्र आस मखजूमी, जिसके साथ निकाह किया। जब बच्चे पूछ रहे मौलवी साहब नबी की बेटी और मुशरिक के घर, वो कहते बेटा क्योंकि उस वक्त वो नबी नहीं थे, नबी बने 40 साल के बाद, इसलिए 40 साल से पहले शादियां कर दी थी। बड़ा बुरा फंस गया मौलवी। 25 साल की उम्र में शादी, मेरा मजमा मेरा साथ दे, 40 साल की उम्र में नबी। इन्होंने कहा ऐलान नबुव्वत से 5 साल पहले शादियां कर दी थी। 25 और 40 के दरमियान कितने साल बचते हैं? बोलिएगा मेरे साथ, अगर मेहनत हो तो फिर बोलना चाहिए। 15 साल। 4 साल तक औलाद कोई नहीं हुई, 15 में से 4 निकाल दो, 11 साल। 5 साल इन्होंने खुद लिखा, 5 साल पहले शादियां कर दी थी, 11 में से 5 निकालो, 6। किस बेगैरत मजहब है कि 6 साल में 3 बेटियां पैदा भी हो गई, जवान भी हो गई, शादियां भी हो गई? किस मजहब में है? उम्रें पूरी करो, हम मानने के लिए तैयार है, उम्रें पूरी करो। बस खत्म हो गई गुफ्तगू। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की 4 बेटियों के हवाले से अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ की मोतबर और मुस्तनद किताबों में बिल्कुल सराहत और वजाहत के साथ मौजूद है कि सैयदा खदीजतुल कुबरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के बतन से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की 4 बेटी हैं। लेकिन शिया ज़ाकिरीन ने इस मौजू को इस तरह अपना मौजू ख़ास सुखन का मौजू बनाया हुआ है कि उन्होंने हर तकरीर में, हर ज़ाकिर अपनी मजलिस में तकरीबन इस मसले को बयान करके अपनी पूरी ताकत और अपनी कुव्वत पूरी सर्व करता है कि नहीं, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सिर्फ एक ही बेटी है, 3 बेटियों का वो इनकार करते हैं। हालांकि वो अपनी किताबों से भी जाहिर हैं और अपनी किताबों को शायद उन्होंने कभी उठाकर नहीं देखा कि अहले तशय्युअ की जो मुस्तनद और मोतबर तरीन किताबें हैं, कुरान मजीद के बाद जो उनकी मोतबर तरीन किताबें हैं, उनमें भी यही बात लिखी है कि सैयदा खदीजा से नबी करीम अलैहि सल्लम की 4 बेटी हैं। अहले सुन्नत का मौक़िफ़ भी बिल्कुल इस मसले पर वाज़ेह है। कुरान मजीद की आयत पढ़ के इंशाअल्लाह मैं अहले तशय्युअ की मोतबर किताबों से इस पर रेफरेंसेस हवालाजात पेश करूँगा और फिर चंद शुबहात के इजाले भी इंशाअल्लाह करूँगा। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 59 में अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को हुक्म इरशाद फरमाया, या अय्युहन नबिय्यु कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीना युदनीना अलैहिन्ना मिन जलाबिबिहिन। ए नबी, फरमा दीजिए अपनी बीवियों से, व बनातिका और अपनी बेटियों से और मोमिनों की औरतों से कि वो अपनी चादरों का एक पल्ला, एक हिस्सा अपने चेहरों पर डाले रखें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान करीम की इस आयत में
لفظ کلمہ بنتن کا استعمال نہیں فرمایا بلکہ بناتے کا فرمایا۔ بنتن واحد کو کہتے ہیں، ایک بیٹی ہو تو اس کو بنتن کہتے ہیں، اور 3 یا 3 سے زیادہ ہوں تو ان کو بنات کہتے ہیں۔ عربی میں جمع کا اطلاق کم از کم 3 پر ہوتا ہے، تو اللہ رب العزت نے اس آیت میں بنات کا کلمہ استعمال فرمایا جو کہ جمع ہے، اور اس کا کم از کم کا جمع کا اطلاق 3 پر ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف ایک بیٹی نہیں بلکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 بیٹیاں تھیں، تو قرآن مجید کے اس کلمے سے بھی بالکل واضح ہوا۔ باقی اہل تشیع کی موت پر کتابوں میں اس مسئلے کو بالکل پوری شرح و بس کے ساتھ بیان کیا گیا ہے۔ یہ میرے پاس کتاب موجود ہے، الاصول من الکافی، ابو جعفر محمد بن یعقوب الکلینی شیعہ کے معتبر ترین محدث ہیں۔ قرآن مجید کے بعد شیعہ کی سب سے معتبر ترین کتاب اہل تشیع کی یہ اصول کافی ہے۔ اس کا ابواب التاریخ جلد 1 صفحہ نمبر 227 پر علامہ کلینی صاحب لکھتے ہیں فَوَلِدَ مِنْهَا قَبْلَ مَبْعَثِهِ کہ نبی کریم علیہ السلام کی بعثت سے پہلے حضور کی جو اولاد ہوئی القاسم و رقیۃ و زینب و ام کلثوم، کہ حضرت قاسم ہے، رقیہ ہیں، زینب ہیں، ام کلثوم ہیں، وَوُلِدَ لَهُ بَعْدَ الْمَبْعَثِ الطَّيِّبُ وَالطَّاهِرُ وَفَاطِمَةُ، اور بعثت کے بعد حضرت طیب و طاہر اور سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہم یہ نبی کریم علیہ السلام کے بیٹے اور حضور کی بیٹی پیدا ہوئی۔ تو شیعہ کی معتبر کتابوں میں یہ بات موجود ہے، اور نبی کریم علیہ السلام کی 4 بیٹیوں کا ذکر مختلف طریقوں سے اہل تشیع کی معتبر کتابوں میں موجود ہے۔ الفروع من الکافی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 721 پر یہ کلمات موجود ہے۔ لما ماتت رقیۃ ابنۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب حضور علیہ السلام کی بیٹی ابنۃ رسول اللہ، حضور کی بیٹی سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا کا انتقال ہوا، تو یہاں بھی ابنۃ رسول اللہ لکھا ہے۔ تہذیب الاحکام جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 380 پر شیعہ کی معتبر ترین کتاب ہے۔ درود پاک کے کلمات یہ لکھے کہ رمضان میں اکثر جو درود اور اکثر دعائیں جو پڑھی جاتی ہیں وہ دعائیں کون سی؟ اللہم صلی علی القاسم والطاہر ابن نبیک، اللہم صلی علی رقیۃ بنت نبیک ولعن من آذى نبیک فیہا، اللہم صلی علی ام کلثوم بنت نبیک ولعن من آذى نبیک فیہا، اللہم صلی علی ذریۃ نبیک۔ تو یہاں بھی نبی کریم علیہ السلام کی بیٹیوں کا ذکر موجود ہے کہ حضور کے بیٹیوں پر بھی یا اللہ درود و سلام بھیج۔ الاستبصار یہ شیعہ کی کتب اربع میں سے کتاب ہے، جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 200 پر یہ بات موجود ہے۔ انا زینبہ بنت نبی توفیت، جب نبی کریم علیہ السلام کی بیٹی سیدہ زینب کا انتقال ہوا، وَأَنَّ فَاطِمَةَ خَرَجَتْ فِي نِسَائِهَا، تو سیدہ فاطمہ عورتوں کے ساتھ باہر نکلی، فَصَلَّتْ عَلَىٰ أُخْتِهَا، تو حضرت فاطمہ نے اپنی بہن کا جنازہ پڑھا۔ صلت علی اختہا، اپنی بہن سیدہ زینب کا حضرت فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جنازہ پڑھا۔ الخصال شیخ صدوق کی صفحہ نمبر 468 پر بھی نبی کریم علیہ السلام کی 4 بیٹیوں کا ذکر موجود ہے جو کہ سیدہ خدیجہ سے ہیں۔ حیات القلوب کی جلد 2 صفحہ 870 پر ملا باقر مجلسی نے بھی اس بات کو تسلیم کیا کہ سیدہ خدیجہ سے نبی کریم علیہ السلام کی 4 بیٹیاں ہیں۔ شیخ صدوق نے اپنی کتاب الامالی صفحہ نمبر 336 پر حضور علیہ السلام کی 4 بیٹیوں کو تسلیم کیا۔ شیخ مفید نے اپنی کتاب الارشاد صفحہ نمبر 45 اور 46 پر لکھا کہ حضرت علی نے نبی کریم علیہ السلام کی بیٹیوں کو حضور کی ازواج، حضور کی گھر کی عورتوں کو ہجرت کے موقع پر جمع کیا، وَجَمَعَ بَنَاتِهِ وَنِسَاءَ أَهْلِهِ، حضور کی بیٹیوں اور حضور کے اہل خانہ عورتوں کو جمع کر کے حضرت علی نے ان کو ہجرت مدینے تک کروائی۔ تو یہاں بھی حضور کی بیٹیوں کا ذکر موجود ہے۔ فروع کافی جلد 5 صفحہ نمبر 1353 پر یہ کلمات موجود ہیں۔ ما زوج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سائرہ بناتہ ولا تزوج شیئا من نسائہ الا اکثر من 12 اوقیہ، نبی کریم علیہ السلام نے جب شادیاں فرمائی، نکاح فرمائی اپنی بیویوں کا اور سائرہ بناتے ہی اور اپنی تمام بیٹیوں کا 12 اوقیہ سے زیادہ حق مہر مقرر
نہیں کیا. تو یہاں بھی سائرہ بناتے ہی حضور کی بیٹیوں کا ذکر ہے, سائرہ بنت ہی کا لفظ نہیں ہے بلکہ حضور کی بیٹیوں کا ذکر ہے, اور بنات کا لفظ کم از کم 3 پر اس کا اطلاق ہوتا ہے, جمع کا لفظ سیگا ہے. قرب الاسناد کے صفحہ 9 پر علامہ حمیری نے بھی حضور کی 4 بیٹیوں کو تسلیم کیا, شیعہ کے معتبر عالم ہے. مناقب آل ابی طالب ابن شہر اشوب صفحہ 130 پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 بیٹیوں کا ذکر موجود ہے کہ حضور کی 4 بیٹیاں ہیں. منتہی الاعمال شیخ عباس قمی شیعہ کے معتبر عالم ہیں, جلد 1 صفحہ نمبر 151 پر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 بیٹیوں کو تسلیم کیا ہے. انوار نعمانیہ نعمت اللہ جزائری جلد 1 صفحہ نمبر 340 پر حضور کی 4 بیٹیوں کو تسلیم کرتے ہیں. منتخب التواریخ میں علامہ ہاشم خراسانی شیعہ عالم صفحہ 23 پر نبی کریم علیہ السلام کی 4 بیٹیوں کو تسلیم کرتے ہیں. نہج البلاغہ میں حضرت مولا علی نے جو عثمان غنی کو خط لکھا تو اس خط میں مولا علی فرماتے ہیں, صفحہ 430 ہے, قد نلت من سحرہ ما لم ینالا, کہ اے عثمان تمہیں رسول اللہ کی وہ دمادی حاصل ہے جو ابو بکر عمر کو حاصل نہیں تھی. یعنی تو رسول اللہ کا دوہرا دماد ہے جبکہ ابو بکر عمر کو یہ فضیلت حاصل نہیں تھی. مولا علی نے بھی اس بات کو تسلیم کیا. زب عظیم کے صفحہ 36 پر اولاد حیدر فوق بالگرامی نے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ لکھا ہے, لکھتے ہیں اور یہ وہ حسین ہے جو اپنی خالہ اور اپنے ماموں کے اعتبار سے سب لوگوں سے افضل ہے. آپ کے ماموں تو قاسم, عبداللہ اور ابراہیم ہیں, اور خالہ زینب, رقیہ اور ام کلثوم ہیں. تو یہ مسئلہ بھی, حوالہ بھی بالکل واضح کرتا ہے کہ حضرت زینب, رقیہ اور ام کلثوم سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہمشیرہ ہیں اور ان کی سگی بہنیں ہیں. تاریخ یعقوبی کے جلد 2 صفحہ 14 پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیوں کو تسلیم کیا. شیعہ علماء نے مجالس المومنین قاضی نور اللہ شوستری کی کتاب ہے, جلد 1 صفحہ 204 پر حضور کی 1 سے زائد بیٹیوں کو تسلیم کیا. تنقیح المقال علامہ عبداللہ مامقانی شیعہ کا بہت بڑا اسماء اور رجال کا عالم ہے, جلد 3 صفحہ 73 پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 بیٹیوں کو تسلیم کرتا ہے. تہذیب الاحکام جلد 3 صفحہ نمبر 457 پر بھی جو شیعہ کی کتب اربع میں سے ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی 4 بیٹیوں کو تسلیم کیا گیا ہے. تو شیعہ کی معتبر اور مستند ترین کتابوں سے میں نے 20 حوالہ جات بحمد تعالیٰ آپ کے سامنے رکھے ہیں کہ یہ شیعہ کے معتبر علماء اس بات کے قائل ہیں, اور انہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ سیدہ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی بیٹیاں ہیں؟ 4. حضرت زینب, رقیہ, ام کلثوم اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہن. لیکن شیعہ ذاکرین پتہ نہیں اس مسئلے سے کیا نکالنا چاہتے ہیں, یا اپنی عوام کو کیا وہ ڈگڈگی بجا کے گمراہ کرنا چاہتے ہیں, اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باقی 3 بیٹیوں کا انکار کر کے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی اذیت دیتے ہیں, اور سیدہ فاطمہ الزہرا کی 3 بہنوں کا انکار کر کے سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی اذیت دیتے ہیں. یقیناً جب کسی کی بہنوں کا انکار ہوگا کہ یہ اس کی بہنیں نہیں ہیں, تو جس کے بارے میں انکار کیا جائے گا یقیناً اس کو اس سے اذیت اور تکلیف ہوگی, دکھ ہوگا, رنج ہوگا. تو یہ بحمد تعالیٰ حوالے اس بات کو واضح اور بین اس کا ثبوت ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی 4 بیٹیاں. اب اس پر شیعہ ذاکرین کی طرف مختلف اشکالات اٹھائے گئے ہیں, ان اشکالات کے انشاءاللہ میں جوابات بھی دوں گا. ان میں سے جو بہت بڑا ایک اشکال مختلف شیعہ ذاکرین کی طرف سے اٹھایا گیا ہے وہ یہ ہے کہ دیکھیں جی تاریخ میں یوں آتا ہے, تاریخ میں کچھ یوں ہے, تاریخ میں کوئی یوں ہے. یہ بات سمجھیں کہ جتنی بھی تاریخ کی باتیں ہوتی ہیں ان میں سے اکثر و بیشتر باتیں وہ ہوتی ہیں کہ جن میں کوئی ایگزیکٹ اور حتمی نتیجہ اور فیصلہ نہیں ہوتا, جس پر اجماعی طور پر, اتفاقی طور پر اتفاق اور اجماع نہیں ہوتا. بعض تاریخیں مشہور ہوتی ہیں لیکن اس پر اتفاق ہونا ضروری نہیں ہے. اب اس پر جو شیعہ ذاکرین کی طرف سے اعتراض اٹھایا جاتا ہے, دیکھیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 25 سال کی تھی حضور کی جب سیدہ خدیجہ سے شادی ہوئی, نکاح ہوا, پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد نہیں ہوئی, پھر بعد میں اولاد ہوئی. 30 سال کی عمر کے بعد نبی کریم علیہ السلام کے بیٹے پیدا ہوئے, پھر حضور کی بیٹیاں پیدا ہوئیں,
اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے اعلان نبوت سے پہلے پہلے بیٹیوں کی شادی بھی کر دی گئی تھی، ان کو طلاقیں بھی ہو گئی تھی. یہ کتابوں میں تاریخ اس طرح لکھی ہوئی ہے. لہذا ان تاریخ کی باتوں کے ہوتے ہوئے یہ بات ہمیں تسلیم، تاریخی باتیں ہیں اور یہ کوئی ان میں اتھینٹک اور حتمی بات نہیں ہے. حتمی بات نہیں ہے، قطعی بات نہیں ہے کہ جس پر ہم اجماعی حکم لگا دیں کہ یہ بات بالکل قطعی ہے. مثال کے طور پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نکاح کے وقت عمر پاک کتنی تھی؟ اب ہم شیعہ علماء سے پوچھ لیتے ہیں، جو شیعہ کے معتبر علماء ان سے پوچھتے ہیں کیا تمہارا اس بات پہ اتفاق ہے کہ حضور کی عمر مبارک ایگزیکٹ اتنی تھی جس وقت حضور کی شادی ہوئی؟ تو شیعہ اس پر متفق نہیں ہے. یہ کتاب ہے اصول کافی. اصول کافی کی پہلی جلد صفحہ 227 پر علامہ ابو جعفر محمد بن یعقوب الکلینی نے جب نبی کریم علیہ السلام کے نکاح کا ذکر کیا تو لکھتے ہیں وَتَزَوَّجَ خدیجہ وَهُوَ ابْنُ بِضْعٍ وَعِشْرِينَ سَنَةً. جب حضور کی سیدہ خدیجہ سے نکاح ہوا، شادی ہوئی، تو حضور کی عمر بضع وعشرین 20 اور کچھ سال تھی. 20 اور کچھ سال، 25 سال ایگزیکٹ نہیں کہا، 20 اور کچھ سال تھی. یہ تاریخ ہے، یہ ابواب التاریخ ہے اصول کافی کا. اب یہ بہت بڑے شیعہ عالم ہیں، علامہ عبداللہ مامقانی تنقیح المقال فی علم رجال جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 73 پر علامہ مامقانی لکھتے ہیں کانت خدیجہ تو اذ زوجہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بنت 40 سنہ و 6 اشہر وکان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یومئذ ابن 21 سنہ. کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیدہ خدیجہ سے شادی ہوئی، نکاح ہوا، حضور کی عمر اس وقت 21 سال تھی. کتنی سال تھی؟ 21. علامہ مامقانی نے 21 سال لکھا اور ابو جعفر یعقوب کلینی نے اصول کافی میں بضع وعشرین 20 اور کچھ سال لکھا. یہ اہل تشیع کے ہاں ہیں. اور اہل سنت کے ہاں بھی علماء نے تاریخ کی کتابوں میں اس طرح لکھا ہے. امام ابن عبد البر اندلسی نے الاستیاب فی معرفت الاصحاب، الاستیاب فی معرفت الاصحاب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عمر پاک نکاح کے وقت 21 سال لکھی ہے اور بعض علماء نے 25 سال بھی تحریر کی ہے. تو لہذا یہ تاریخی بات ہے، یہ کوئی ایگزیکٹ کسی اس مسئلے پہ فیصلہ نہیں ہے. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد امجاد کب پیدا ہوئی؟ اس میں بھی علامہ مامقانی نے تنقیح المقال میں صفحہ 7-9 جلد 3 کے صفحہ 7-9 پہ لکھا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پہلی اولاد حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت پیدا ہوئی جب نبی کریم علیہ السلام کی عمر پاک 30 سال تھی. حضور کی عمر 30 سال تھی. ظاہر ہے 40 سال میں اعلان نبوت کیا اور 30 سال کی عمر میں جو بچی پیدا ہوئی، 40 سال کی عمر تک اس کی عمر کتنی بن گئی؟ 10 سال. اس کی عمر 10 سال ہو گئی. تو اب یہ اگر کوئی بندہ کہے کہ 10 سال کی بچی کی شادی ہو کے رخصتی نہیں ہو سکتی، تو یہ اپنے ماحول کے اعتبار سے تو کوئی کہہ سکتا ہے، لیکن معاشرہ عرب کے اعتبار سے یہ بات کوئی معیوب یا کبھی نہیں ہے. بلکہ عرب کے ہاں یہ چلتا تھا ان کا طریقہ کار کہ چھوٹی عمر میں بچیوں کی شادی کر دیتے تھے، حتیٰ کہ نابالغ بچیوں کے کبھی وہ نکاح کر دیتے تھے، رخصتی اگرچہ بلوغت کی حالت میں کیا کرتے تھے. خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جب حضور کا نکاح ہوا تو وہ غیر بلوغت میں تھی اور 9 یا 10 سال کی عمر میں ان کی رخصتی ہوگی، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر پاک اس وقت 50 سال سے زیادہ تھی. اور اس بات کو شیعہ علماء نے بھی اپنی کتابوں میں لکھا ہے. آپ منتخب التواریخ اٹھا کے دیکھ لیں، علامہ ہاشم خراسانی کی اس نے یہ بات تسلیم کی ہے. ابن شہر اشوب کی مناقب علی ابی طالب اٹھا کے دیکھیں، ان سب کتابوں میں یہ موجود ہے کہ سیدہ عائشہ کی اس وقت عمر 9 یا 10 سال تھی. تو اگر سیدہ عائشہ کے ساتھ نبی کریم علیہ السلام کا 9 یا 10 سال کی عمر میں رخصتی ہو جائے تو یہ معیوب یا شرم کوئی کبھی نہیں ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کا اگر نکاح اور رخصتی 10 سال کی عمر میں ہوتی ہے تو یہ بھی کبھی اور معیوب نہیں ہے. باقی رہا نبی کریم علیہ السلام کی 2 باقی بیٹیاں حضرت رقیہ اور ام کلثوم کا عتبہ اور عتیبہ کے ساتھ نکاح. ابو لہب جو کہ نبی کریم علیہ السلام کا رشتے میں چچا تھا، اس کے 2 بیٹوں کے ساتھ عتبہ اور عتیبہ کے ساتھ حضرت رقیہ اور ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہما کا نکاح ہوا. تو اس پر بھی واویلا کیا جاتا ہے کہ اتنی چھوٹی عمر میں ان کا نکاح ہوا، پھر جناب ان کو طلاق بھی ہو گئی اور کتابوں میں لکھا ہے کہ اعلان نبوت سے پہلے طلاق ہوگی. یہ بات غلط ہے. صحیح بات یہ ہے کہ ان کا نکاح نبی کریم علیہ السلام کے اعلان نبوت سے پہلے ہوا ہے،
लेकिन गैर बुलूगत में निकाह हुआ, अभी वो छोटी उम्र की थी, इस हालत में उनका निकाह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने कर दिया। और जब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अभी उनकी रुखसती नहीं की थी, उनको रुखसती से पहले ही तलाक होगी। लेकिन तलाक कब हुई? आप शिया सुन्नी किताबें उठा के देख लें, सूरह तब्बत यदा अबी लहब जब नाजिल हुई, नबी करीम अलैहि सल्लम ने 40 साल की उम्र में ऐलान नबूवत किया। 40 साल की उम्र में ऐलान नबूवत करने के बाद नबी करीम अलैहि सल्लम ने अपने करीबियों को ऐलान किया, अपनी नबूवत का ऐलान और तबलीग फरमाई, लेकिन बिल्कुल खुलेआम ऐलानिया तौर पे तबलीग आपने नहीं फरमाई। तब सूरतुल हुजर की आयत नंबर 94 नाजिल हुई। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने नबी करीम अलैहि सलाम को हुक्म दिया, फस्ता बिमा तुअमरु व अरिद अनिल मुशरिकीन, क्या नबी अब खुलेआम लोगों को तबलीग फरमाएं और मुशरिकों से एराज फरमाएं। जबकि नबी करीम अलैहि सलाम की उस वक्त उम्र 43 साल थी, यानी ऐलान नबूवत के 3 साल बाद नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ये ऐलानिया तौर पे लोगों को दावत देनी शुरू की। जब ये ऐलानिया दावत दी, हुजूर पहाड़ पे चढ़ के सारे लोगों को जमा करके नबी करीम अलैहिस्सलाम ने ऐलान किया, वहां अबू लहब ने नबी करीम अलैहिस्सलाम की शान में गुस्ताखी की, तो अल्लाह ने सूरह तब्बत नाजिल फरमा के अबू लहब और उसकी बीवी उम्मे जमील की मुजम्मत की। जब उसकी मुजम्मत में कुरान की सूरत नाजिल हुई, तो अब उसने अपनी उस बेइज्जती का बदला लेने के लिए और नबी करीम अलैहिस्सलाम को अजियत देने के लिए अपने बेटों को पर दबाव डाला कि उतबा और तैबा को कहा कि तुम मोहम्मद की बेटियों को तलाक दे दो ताकि इनको अजियत मिले, नौज़ुबिल्लाह। तो ये सारा हुजूर की 43 साल की उम्र के बाद में वाकया पेश आया, ये पहले वाकया पेश नहीं है। शिया सुन्नी दोनों किताबों में इस बात का वाज़ेह सबूत है, मौजूद है। आप किताबें उठा के देख लें कि सूरह तब्बत के बाद ये सारा वाकया तलाक वाला पेश आया। तो अब 30 साल से लेकर 43 साल तक 13 साल के अरसे में सईदा ज़ैनब के बाद नबी करीम अलैहि सल्लम की जो 2 बेटियां थी, उनकी उम्र भी ज़ाहिर है कि 10-10 साल के तकरीबन करीब होगी, 9-10 साल के करीब। अभी उनकी रुखसती नहीं हुई थी कि गैर बुलूगत में उनको उतबा और उतैबा ने तलाक दे दी और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में वापस आ गई, उनको तकलीफ और अजियत दी गई। तो लिहाजा इसमें कोई इस्तिबात, इस मसले में 2 बातें मैं वाज़ेह करना जरूरी समझूंगा। एक तो यह कि यहां एक इश्काल पैदा होता है कि क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काफिरों को अपनी बेटियां दी थी, काफिरों के साथ अपनी बेटियों का निकाह किया था। तो इस बात का जवाब देने के लिए मैं अपनी तरफ से जवाब पेश नहीं करूंगा, बल्कि इसका जवाब मैं शिया उलमा से ही पेश करके इस मसले को इंशाअल्लाह वाज़ेह करूंगा। यह किताब है मुल्ला बाकर मजलिसी की हयातुल कुलूब, मुल्ला बाकर मजलिसी का हयातुल कुलूब है, जिल्द 2 है, सफ़ा नंबर 870 है। मुल्ला बाकर मजलिसी साहब लिखते हैं कि हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी शादी बेसत से पहले और काफिरों को लड़कियां देना हराम होने से कबल अबुल आस बिन रबी से कर दी थी। यानी जब अबुल अब्बास बिन रबी के साथ हुजूर ने अपनी बेटी का निकाह किया, तो उस वक्त काफिरों को बेटियां देना कोई हराम नहीं था। यह मुमानत जो है ये बाद में नाज़िल हुई। इसी तरह शिया की मौत पर किताब है मजमुल बयान, सूरतुल हूद की आयत के तहत अलामा तबरसी लिखते हैं, वकाना यजूज़ु फी शरह तजवीज़ुल मोमिनत बिन काफिर के हूद अलैहिस्सलाम, हजरत सैयदना लूत अलैहिस्सलाम की शरीयत में काफिरों को बेटियां देना जायज था। वकज़ा काना यजूज़ु ऐदन फी बदइल इस्लाम, कहते हैं ऐसे ही हमारे इस्लाम में भी शुरू में यह जायज था। वक़द ज़व्वज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिनतहु मिन अबिल आस इब्न रबी क़ब्ल अन युसल्लिमा सुम्मा नुसिखा ज़ालिका, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी बेटी ज़ैनब का निकाह अबुल आस बिन रबी जो कि हज़रत खदीजा के भांजे थे उनके साथ किया। कब किया? क़ब्ल अन युसल्लिमा, उनके इस्लाम लाने से पहले, सुम्मा नुसिखा ज़ालिका, फिर बाद में यह हुक्म मनसूख हो गया और काफिरों को बेटियां देने का हुक्म बाकी ना रहा। 2 हवाले। तीसरा हवाला तनक़ीहुल मक़ाल की 30वीं जिल्द है। अल्लामा मामकानी ने इस बात को बयान किया और यहां एक बहुत बड़ा मसला मैं वाज़ेह करता चलूं कि ये जो शियों ने हुजूर की बाकी 3 बेटियों का इनकार का मसला उठाया है, ये इनकार का मसला कब उठा और ये बात कब उठाएगी? ये 4वीं सदी हिजरी में सबसे पहले एक शिया मुसन्निफ थे अली बिन अहमद अबुल कासिम अल कूफी, उसने एक किताब लिखी अल इस्तिगासा फी बिदअ सलासा। यह 352 हिजरी के लगभग ये फौत हुए अबुल कासिम कूफी। इस बंदे ने अल इस्तिगासा फी बिदअ सलासा किताब लिख के मुख्तलिफ शुबहात और अकली
तकौसले जो है ना वो बयान करके ये साबित करने की कोशिश की कि नबी करीम अलैहि सलाम की सिर्फ एक ही बेटी, बाकी 3 बेटियां हुजूर की बेटियां नहीं हैं। और इस बंदे का रद्द शिया मुसन्निफीन में से ये अलामा मामकानी है, तनक़ीहुल मकाल वाले, इन्होंने अलामा शेख अब्दुल्ला मामकानी ने रद्द किया है और उसके एतराज़ात के और अकली गौसलों के जवाब दिए हैं कि इसका और इसके दलाइल का हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो ये सबसे पहले मसला अबुल कासिम कूफी ने उठाया, और ये अबुल कासिम कूफी का अपना करैक्टर और किरदार क्या था और इसकी अपनी हैसियत अहले तशय्युअ के यहाँ क्या थी। ये अलामा मामकानी ने तनक़ीहुल मकाल की जिल्द 2 सफ़ा नंबर इसका 265 है मेरे पास। अलामा मामकानी लिखते हैं कि ये जो अबुल कासिम कूफी है, अल मुद्दई अल अलविया कज़्ज़ाबुन, ये अपने आप को हज़रत अली की औलाद होने का दावेदार था। कज़्ज़ाबुन लेकिन है क्या था? झूठा था, झूठ बोलता था। एक तो ये, और दूसरा आगे इसी सफ़े पे लिखा है कि ये जो अबुल कासिम कूफी है, अज़हरा मज़हबल मुखम्मसा, इसने मुखम्मसा का मजहब जाहिर किया, यानी ये मुखम्मसा का अकीदा रखता था। मुखम्मसा का अहले तशय्युअ के यहाँ एक अकीदा है, बाज लोगों में, सब नहीं शिया, बाज जो है वो गाली किस्म के लोग वो मुखम्मसा का या तखमीस का अकीदा रखते हैं। और वो अकीदा क्या कि हज़रत सलमान फारसी, मिकदाद अबू ज़र ग़िफ़ारी और अमर बिन उमय्या दमरा हुमल मुवक्किलूना लिमसालिल आलम तआला अन ज़ालिका उलूवन कबीरा, कि ये जो 5 शख्सियात हैं ये पूरे दुनिया कायनात का निज़ाम अल्लाह ने इनको सुपुर्द किया हुआ है, इनके और ये कायनात का निज़ाम चला रहे हैं। तो ये तखमीस का अकीदा, ये तखमीस का अकीदा भी रखता था अबुल कासिम कूफी, जो नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बाकी 3 बेटियों का मुनकिर था, हुजूर की बेटियों को तस्लीम नहीं करता था। और इसके साथ साथ बाज़ शिया ज़ाकिरीन की तरफ से ऐसे जाहिलाना और बिल्कुल लच्चर किस्म के एतराज़ात भी की जाते हैं। उनमें से कुछ बातें ये कि देखें, अगर हुजूर की 4 बेटियां थी तो जब अबू बकर सिद्दीक़ के दौरे खिलाफत में हज़रत फातिमा ज़हरा ने बाग़े फ़िदक का मुतालबा किया तो बाकी 3 ने क्यों नहीं किया? ये सवाल और यह शुबा बिल्कुल जहालत पे और तारीख से अदम इल्म पर जो ना मबनी है। अब हर मुसलमान जो कोई किताबें पढ़ने वाला जानता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाकी 3 बेटियां 9 हिजरी से पहले इंतकाल कर चुकी थी। तो जो बेटियां 9 हिजरी से पहले इंतकाल कर चुकी है, जंग वो अबू बकर सिद्दीक़ के दौरे खिलाफत में बाग़े फ़िदक का मुतालबा कर रहे हैं, उनसे कोई बात समझ आती है अकल में? ऐसी अजीब किस्म का शुबा और एतराज़ पेश किया जाता है। इसी तरह एक ये भी पेश किया जाता है कि जब मुबाहला के वक़्त नबी करीम अलैहि सलाम नजरान के ईसाइयों के मुकाबले में आए तो सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ही हुजूर के साथ थी, बाकी 3 बेटियां क्यों नहीं थी? तो उसका जवाब भी यही है कि मुबाहला 9 या 10 हिजरी, 9 के आखिर में या 10 के शुरू में वाक़या हुआ, और इससे पहले हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बाकी 3 बेटियां इंतकाल कर चुकी थी, उनका विसाल हो चुका था। और साथ ये भी कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सैयदा फातिमा और मौला अली इमाम हसन हुसैन को चादर ततहीर के नीचे लिया तो बाकी 3 बेटियों को क्यों नहीं लिया? तो इस पर मैं जिम्मेदार तहकीक से अर्ज कर रहा हूं कि ये जो हदीस किसा और चादर ततहीर वाला वाक़या है, ये भी 9 हिजरी या 9 हिजरी के बाद का वाक़या है, जंग तबूक के बाद का वाक़या है। और उस वक्त तक नबी करीम अलैहि सलाम की बाकी 3 बेटियां मौजूद नहीं थी। जब वो दुनिया में ज़ाहिर हो जाते तैयबा के साथ मौजूद ही नहीं थी तो फिर उनका वहां चादर के नीचे होना इसका क्या मतलब है? और साथ ये भी इतराज़ किया जाता है कि शुबा उठाया जाता है कि देखा जी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी सैयदा फातिमा की जब शादी हुई, निकाह हुआ तो आसमान से सितारा तुलू हुआ, बाकी बेटियों के शादी पर आसमान से सितारा क्यों नहीं तुलू हुआ? तो ये भी इस तरह की शिया रिवायात इस तरह की पेश करते हैं, ना कोई सनद, ना कोई किताब का हवाला, ना कोई रेफरेंस और किताब के हवाले के बगैर उसका जवाब नहीं है। इस तरह की बातें किताबों में चलती फिरती नजर आती हैं। और फिर एक और बात कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में जब सैयदा फातिमा आती, हुजूर उनके लिए खड़े हुआ करते थे, बाकी बेटियों के लिए खड़े होने का जिक्र क्यों नहीं आता? तो ये भाई एक है अदम जिक्र, एक है जिक्र अदम। जिक्र अदम किसी चीज का ना होना और चीज है, और किसी चीज के होने के बारे में जिक्र ना होना ये और चीज है। अदम जिक्र और चीज है, जिक्र अदम और चीज है। तो अगर नकल नहीं है तो नकल होने से ये लाजिम नहीं आता कि चीज है ही नहीं है। और बाकी ये भी बात कि हम ये मानते हैं, हमारा ये नजरिया है कि नबी करीम अलैहि सलाम की 4 बेटियों में से सैयदा फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नबी करीम अलैहि सलाम को ज्यादा अजीज और प्यारी थी। जिस तरह हज़रत याकूब अलैहि सलाम के 12 बेटे थे तो उनमें से सबसे प्यारे कौन थे? हज़रत यूसुफ अलैहि सलाम।
حضرت داؤد علیہ السلام کے 19 بیٹے تھے اور ان میں سب سے پیارے سیدنا سلیمان علیہ السلام تھے. تو یہ ایک فطرتی بات ہے کہ انسان کو کسی اولاد میں سے کسی کے ساتھ زیادہ محبت ہوتی ہے. تو یہ بات بالکل کلیئر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سیدہ فاطمہ الزہرا سے زیادہ محبت تھی، وہ سرکار کی زیادہ عزیزہ اور پیاری تھی. اور باقی حضرت زینب کے بارے میں نبی کریم علیہ السلام کی حدیث المجموع الزوائد کی جلد 9 میں موجود ہے کہ ہیا خیر و بنات ہیا افضل و بنات، حضور نے فرمایا یہ میری بہترین بیٹی ہے، یہ میری افضل ترین بیٹی ہے. یہ سیدہ زینب کے بارے میں نبی کریم علیہ السلام کے جو حدیث و سرکار کے کلمات موجود ہیں. لہذا یہ اس طرح کے جو اعتراضات ہیں ان کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور آخر میں ایک بات یہ کہ جنگ احد کے موقع پر نبی کریم علیہ السلام کی جو باقی 3 بیٹیاں ہیں ان کا وہاں آنا جو ہے وہ مذکور نہیں ہے. تو بھی اگر آنا یا وہاں ان کا ذکر مذکور نہیں ہے تو اس ذکر مذکور نہ ہونے سے ان کا حضور کی بیٹیاں ہونے سے انکار کرنا یہ کوئی عقل مند ایسا دعویٰ نہیں کر سکتا. شیعہ کی 20 معتبر کے کتابوں سے 20 حوالے میں نے بحمد تعالیٰ پیش کیے ہیں اور مستند کتابوں سے جن سے یہ بات بالکل واضح ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیدہ خدیجہ سے 4 بیٹیاں ہیں، حضرت سیدہ زینب، سیدہ رقیہ، سیدہ ام کلثوم اور سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہن. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.